नाज़रीन, इंतहाई तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। पहली खबर तो ये है कि इमरान खान की अडयाला जेल में तबीयत यकदम ख़राब हो गई है और पिछले कुछ दिनों में उनका जो वज़न है वो भी कम हो गया है। और इमरान खान ने एक एप्लीकेशन दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की सेहत के बारे में। इमरान खान की सेहत की ताज़ा तरीन सिचुएशन, सूरत हाल क्या है और इमरान खान को ये जो उनका वज़न कम हो रहा है और इमरान खान के कुछ टेस्ट किए गए हैं, ये हकीकत क्या है, ये पता चलाएंगे हम आज के प्रोग्राम में। हमारे सोर्सेज ने कुछ खबरें हैं वो निकाली हैं इमरान खान के अडयाला जेल के बारे में, उनकी सेहत के बारे में। इस पे अपडेट करेंगे हम आपको आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, इसके साथ ही साथ इमरान खान का जो बनी गाला वाला घर है, कहा जा रहा है कि उसकी नीलामी हो रही है। इमरान खान के घर की नीलामी हो रही है या फिर ये भी कोई धमकी है इमरान खान को, इसका भी हमारे सोर्सेज ने पता चलाया है और इंतहाई अहम इन्फॉर्मेशन हैं जो हम आपको शेयर करेंगे आज के प्रोग्राम में। ये सारा कुछ हो क्यों रहा है? एक तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बहुत बड़ी मुआफ़ी मांग ली कौम से, और ये जो मुआफ़ी है, ये मुआफ़ी किसके लिए मांगी गई, क्यों मांगी गई, ये भी एक बहुत बड़ी कहानी है। और दूसरी जानिब जो प्रेशर है इमरान खान के ख़िलाफ़ वो भी बढ़ाया जा रहा है। नाज़रीन, मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। इमरान खान की सेहत, इमरान खान के घर की नीलामी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुआफ़ी, ये तमाम मामलात सबूतों के साथ जानेंगे हम आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे अहम खबर। अच्छा, सुबह ये खबर चल रही थी कि इमरान खान का जो बनी गाला वाला घर है उसकी नैब की जानिब से नीलामी का ऐलान किया गया। अच्छा, मैंने जब अपने सोर्सेज से नैब में पता चलाया और फिर दूसरे वो जो इस्लामाबाद के हमारे कुछ रिपोर्टर्स हैं नैब के, उनसे पता किया तो उन्होंने बताया कि नकवी साहब, ये जो खबर है इसमें कोई हकीकत नहीं है। असल में दरअसल हुआ कुछ यूँ है कि नैब ने कुछ जो जायदादें हैं, इस्लामाबाद की प्रॉपर्टीज़ हैं, उनकी नीलामी के लिए ज़रूर एक टेंडर दिया है, एक इश्तिहार दिया है। लेकिन इसमें जो मैक्सिमम जायदादें हैं, जो कि ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ हैं, वो बहरिया टाउन और मलिक रियाज साहब की हैं। और उसके बाद कुछ ऐसे लोग जो कि आप ये कहें कि इश्तिहारी हैं, जिन्हें हम कहते हैं ना कि वो पेश नहीं हुए और उनकी कुछ जायदादें वो नीलाम की जा रही हैं। उसमें कुफरा गोगी का भी शायद कोई एक आध प्लॉट है और कुछ और दोस्तों की भी प्रॉपर्टीज़ है। इट मीन्स दैट कि वो जो कहा जा रहा था कि हमारे कुछ दोस्तों ने वीडियोस भी शेयर की कि जी बनी गाला की नीलामी हो रही है, तो ये मैं आपको बिल्कुल कंफर्म सोर्सेज की खबर बता रहा हूँ कि इमरान खान का 190 मिलियन पाउंड वाले केस में कोई इस तरह की इमरान खान को सज़ा ही नहीं है। और दूसरी बात यह है कि इमरान खान की अपील लगी हुई है और अगर हम फैक्ट्स एंड फिगर्स जब चेक करते हैं तो इमरान खान के जितने भी केसेस हैं, इमरान खान तो गिरफ्तार हैं, ना ही तो इमरान खान भागे हुए हैं, ना ही इमरान खान ये मुल्क छोड़ के गए हैं कि इमरान खान की गैर मौजूदगी में उनकी सारी जायदादें, उनकी प्रॉपर्टीज़ नीलाम आम कर दी जाएं। तो ये बिल्कुल एक र्यूमर है, एक गलत खबर है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मायूसी फैलाने के लिए कुछ लोग इस तरह की खबरों का सहारा ले रहे हैं। तो ये खबर जो इमरान खान की प्रॉपर्टी की नीलामी के बारे में है, ये बिल्कुल गलत है। हाँ, अलबत्ता अब हम जाते हैं दूसरी खबर की जानिब, जो कि एक सच्ची खबर है इमरान खान के बारे में। ये एक तशवीशनाक खबर है और इसको लेके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पूरा पाकिस्तान बड़ा, आप ये कहें कि घबराया हुआ है, परेशान है। खबर ये है कि पिछले कुछ दिनों में इमरान खान का जो वज़न है वो कम हो गया है और इमरान खान की कुछ थोड़ी सी तबीयत भी वो पहले जैसी फिट नहीं है। क्योंकि आपको पता है इमरान खान इज़ एन एथलीट और एथलीट का वर्कआउट भी वो करते हैं, एक्सरसाइज भी करते हैं। पिछले कुछ दिनों से इमरान खान की जो तबीयत है, कुछ ब्लड प्रेशर है वो भी नॉर्मल नहीं है और इमरान खान का वज़न भी ग्रेजुअली कम हो रहा है। तो अली अमीन गंडापुर ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान की शौकत खानम के जो मुआलिज हैं उनसे तिब्बी मुआयने के लिए एक दरख्वास्त दायर की है। नाज़रीन, एक बात तो आपको यहाँ पे ना वो मज़ा देगी, वो पाकिस्तानी, चाहे वो ओवरसीज़ हों, चाहे वो पाकिस्तान में मौजूद पाकिस्तानी हों, उनके लिए एक हौसला अफजा एक बात ये है कि ये वो सियासतदान है जो पहली मर्तबा इस तरह से शो कर रहा है कि उसके ना ही तो प्लेटलेट्स कम हुए हैं। गुज़श्ता 2 साल से इमरान खान कंटिन्यूस, तकरीबन 700 समथिंग डेज़ हो गए इमरान खान को जेल में, 2 साल से ज़्यादा अरसा हो गया, लेकिन इमरान खान एक भी दिन के लिए हॉस्पिटलाइज्ड नहीं हुआ। बल्कि गिला शिकवा क्या है कि जी वो खाता बहुत है, देसी घी खाता है, देसी मुर्गे खाता है, अपनी मनपसंद चीज़ें खाता है, एक्सरसाइज करता है, किताबें मंगवाता है। तो ये एलिगेशंस हैं इमरान खान पे। नाज़रीन, इस तरह से आप इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकते। सिंपल इज़ दैट, आपके सामने सारा कुछ खुल खिला के सामने है। एक तरफ वो लोग हैं जिनके करप्शन के स्कैंडल्स हैं, जो मुल्क से भाग जाते हैं, जिनके प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं। फैसल वाडा ने मियां नवाज शरीफ साहब के बारे में उन्होंने इंतहाई कर दी। एक प्रोग्राम में बैठे हुए थे तो उन्होंने कहा कि ये तो जाली खून था जिससे मियां नवाज शरीफ साहब की रिपोर्ट्स बनाई गई
اور وہیں پہ ہم میرے گھر میں بیٹھ کے نواز شریف صاحب کے پلیٹلیٹس کم ہوئے. ناظرین کس طرح سے آپ ڈیفینڈ کریں گے اس طرح سے آپ عمران خان کو, اور عمران خان کا مقابلہ کیسے کریں گے آپ اس طرح؟ ایک ایسا سیاستدان جو کہ جس کے پلیٹلیٹس کم بھی نہیں ہوئے تھے اور 50 روپے کا اسٹامپ دے کے وہ ملک سے باہر چلا گیا, وہ عمران خان کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ تو ناظرین چیزیں اتنی سمودھ ہیں نہیں. اور میں پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں, کچھ لوگوں کا اعتراض ہے کہ جی عمران خان ڈٹا ہوا ہے, عمران خان کو نہیں ڈٹنا چاہیے تھا, عمران خان کے ڈٹنے سے پاکستان تحریک انصاف کو نقصان ہو رہا ہے. تو آپ مشورہ دیں نا, عمران خان کیا کرے؟ عمران خان کہے ٹھیک ہے جی میں چپ کر کے بیٹھ جاتا ہوں, آپ میرا اقتدار بھی لے لیں, آپ میری سیاست بھی ختم کر دیں, آپ نے میری عزت کے اوپر جو حملے کیے ہیں وہ بھی میں برداشت کر لیتا ہوں, میں ہر کام کرتا ہوں, ٹھیک ہے جی آئیں آپ مجھے ماریں, میں روتا بھی نہیں چیختا بھی نہیں. ناظرین یہ تو بچگانہ سی بات ہے نا, یہ تو بچگانہ سی سوچ ہے, اور جو لوگ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں عمران خان سے وہ بھی بچے ہی ہیں. اور میں آپ کو یہ بالکل سورسز کی خبر بتا رہا ہوں کہ عمران خان کو توڑنے کی, عمران خان کو منانے کی, عمران خان کو ڈرانے کی حتی الامکان کوششیں کی جا چکی ہیں اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے, پی ایم ایل این کی جانب سے, پیپلز پارٹی کی جانب سے. لیکن اب ان کو خوف یہ ہے کہ چونکہ وہ تو بیٹھا ہوا ہے, جب وہ باہر آئے گا تو وہ 2 سے ملٹیپلائی کر کے یہ سارا کچھ جو ہے وہ ان سے وصول کرے گا. اور یہی خدشہ ہے, آج نہیں تو کل. ناظرین اقتدار کو یا حکومت کو اب طول تو دیا جا سکتا ہے لیکن دوام نہیں دیا جا سکتا. ہمیشہ ابدی حکومت صرف اللہ کی ہے, اللہ کی ذات کی ہے, اس کے علاوہ کسی کی حکومت نہیں ہے. 3 سال نہیں تو 5 سال, 5 سال نہیں آپ امینڈمنٹ کریں, 27ویں جو امینڈمنٹ لا رہے ہیں آپ لائیں کریں, اس سے کیا کریں گے, 1 سال بڑھا لیں گے آپ. لیکن میں دوبارہ پھر بتا رہا ہوں, ابھی آپ ریسنٹلی دیکھیں یہ جو وزراء کی آپس میں لڑائیاں پاکستان مسلم لیگ نون میں آپس کی جو ایک دوسرے کی شکایتیں لگ رہی ہیں, پھر کہا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے بھی لائن میں کھڑے کر کے سارے وزراء کو ایک مرتبہ ان کی کلاس لی ہے کہ یار یہ کرپشن بند کرو, 2000 ارب روپے کی کرپشن, 3000 ارب روپے کی کرپشن بس بھی کر دو. تو ناظرین یہ چیزیں ہمیشہ نہیں رہیں گی. میں آپ کو بالکل یہ کنفرم سورسز کی اطلاعات ہیں کہ ڈنٹ پڑنے شروع ہو گئے ہیں. 2 بھائی ہوں, وہ ایک ہی گھر میں رہتے ہوں اور بڑی خوش اسلوبی سے رہتے ہوں, تو پھر بھی کبھی نہ کبھی ان کی شادی ہو جائے تو ان کی بیویوں کی سے لڑائی ہو جاتی. تو ناظرین یہ کہنا کہ پی ایم ایل این ہمیشہ اقتدار میں رہے گی یہ ناممکن سی بات ہے. پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ ہمیشہ کھڑی رہے گی یہ ناممکن بات. عمران خان کے دور میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جتنے اچھے حالات تھے اتنے تو اچھے حالات ہو ہی نہیں سکتے کسی کے بھی. لیکن پھر ہم نے دیکھ لیا کیا ہوا. اب پاکستان تحریک انصاف نے جنرل باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دینے پہ قوم سے معافی مانگ لی. یہ وہی معافی جس کا میں آپ کو پروگرام کے سٹارٹ پہ آپ سے ذکر کر رہا تھا. اب ایکسپیکٹ تو یہ کیا جا رہا تھا یا ڈیمانڈ تو یہ کی جا رہی تھی کہ 9 مئی کی معافی مانگیں, لیکن پاکستان تحریک انصاف نے 9 مئی کی تو معافی نہیں مانگی. ناظرین جس طرح سے وہ طریقے تحفظ آئین پاکستان ایک پلیٹ فارم بنایا گیا, اس پلیٹ فارم سے ایک تازہ ترین بیان جاری ہوا جس میں جو اسد قیصر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف سے جو سب سے بڑی غلطی ہوئی ہمارے اقتدار میں وہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دینا تھا, اور اس کے اوپر ہم اپنی قوم سے معافی مانگتے ہیں. تو یہ ہے وہ غلطی. یہ تو ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ 9 مئی کی غلطی مانگیں گے, پیری پڑ جائیں گے اور آپ کے جو ہے وہ گھٹنے دبانے شروع کر دیں گے, لیکن پاکستان تحریک انصاف نے تو اپنی اس غلطی پہ معافی مانگی جو ایک اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانی ہے. اب آپ اس کو کس طرح سے لے کے چلیں گے؟ ناظرین 2 چیزیں ہیں. عمران خان کے مطالبات کیا ہیں؟ آئین اور قانون کی پاسداری, پاکستان میں امن و استحکام اور اداروں کی اپنی حدود کی حدود میں جا کے کام کرنا. دوسری جانب عمران خان سے ڈیمانڈ کیا ہے؟ جی معافی مانگے. اگر فار ایگزامپل عمران خان معافی مانگتا ہے تو گرانٹر کون ہے جی کہ عمران خان کو معافی مل جائے گی؟ اور جتنا کچھ عمران خان کے ساتھ ہو گیا کیا وہ سب کچھ عمران خان بھلا دے؟ تو یہ سوالیہ نشان ہے اس سسٹم کے اوپر ناظرین. لیکن ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے. نہ ہی تو اسٹیبلشمنٹ ایک قدم پیچھے ہٹنے کو تیار ہے, نہ ہی عمران خان ایک قدم پیچھے ہٹنے کو تیار ہے. ان دونوں چیزوں سے جو ایٹ دا اینڈ جو بینیفیشری ہے وہ حکومت ہے, وہ پی ڈی ایم 2 ہے, پاکستان پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این, ایم کیو ایم, اور وہ صاحبان جو کہ وزیر اعظم بننے کی خواہشات رکھتے ہیں تو وہ ہیں. لیکن ناظرین نقصان اس سے پاکستان کا ہے, پاکستان کی قوم کا نقصان ہے, پاکستان کی عوام کا نقصان ہے. لیٹ سی دیٹ اب یہ جو سسٹم ہے اس کو تو ہائیبرڈ پلس کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے. 27ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے, پھر اس کے بعد اس میں یہ کہا جا رہا ہے جی کہ ہو سکتا ہے کہ محسن نقوی صاحب نئے وزیر اعظم کا بھی اعلان کر دیا گیا, محسن نقوی صاحب نئے وزیر اعظم ہوں. تو ناظرین خبریں کیا ہیں؟ خبریں یہ ہیں کہ ایک تو پاکستان تحریک انصاف کے اوپر ابھی تک سٹل سختی ہے, نیلامی نہیں ہو رہی عمران خان کے گھر کی. عمران خان کی طبیعت ناساز ہے, وزن کم ہو رہا ہے, اور اس کے لیے ہائی کورٹ میں اپلیکیشن دی گئی ہے. پاکستان تحریک انصاف اسٹیبلشمنٹ کے بیانیے کے بارے میں ان کا جو بیانیہ ہے اس سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے, اور پی ڈی ایم 2 وہ اب آپس کے جو انتشار ہے اس کا شکار ہو چکے ہیں. اور پاکستان میں 27ویں آئینی ترمیم آ رہی ہے اور نئے وزیر اعظم کا اعلان کیا جانے والا ہے. اس دعا کے ساتھ کہ ناظرین
پاکستان میں یہ جو سیاسی عدم استحکام ہے اس کا خاتمہ ہو، اور وہ لوگ جن کو اعتراض ہے نا کہ یوٹیوبرز اور یہ جو سوشل میڈیا والے لوگ ڈالرز کما رہے ہیں عمران خان کے نام پہ، اگر یہ جھوٹ بولتے ہیں تو لوگ ان کو نہیں دیکھیں گے. یہ عوام کی پسندیدگی ہے، وہ سچ سننا چاہتے ہیں جو مین سٹریم میڈیا نہیں سناتا. ناظرین، اگر آپ کے پاس بھی عمران خان کے بارے میں آپ کوئی انفارمیشن ہے، آپ کو کمنٹ کرنا چاہتے ہیں، نیچے پروگرام میں جا کے کر سکتے ہیں. آپ کا دیکھنے کا، پسند کرنے کا بہت شکریہ. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.